اپنے مریدوں کا غلام رہے، اپنے شاگردوں کے تابع رہیں تو اس کی استادی نہیں چل سکتی. تو چونکہ یہ عمر محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضی رہبر ہے اور امتوں کے لیے استاد کی حیثیت رکھتی ہیں، اس لیے اللہ نے اس کا مقام بہت اونچا کروایا ہے. اور اللہ تعالی نے اس امت کی ترقی، اس امت کا عروج اور اس امت کی تنزلی، تباہی اور برداری، ہر دو چیزوں کے اسباب قرآن اور حدیث میں مکمل طور پر واضح طور پر اللہ نے بیان کروا دیے. قرآن شریف میں اللہ نے کہا کہ یام لکل شیء، اس میں ہر چیز کا بیان ہے واضح طور پر. کمپنیوں والے، بڑی بڑی مصنوعات بنانے والی فیکٹریاں، کارخانے والے، اگر وہ گاہکوں کو آفر کرتے ہیں تو ایک اسٹار ڈال دیتے ہیں، بظاہر کچھ اور ہوتا ہے، اندرونی معاملہ کچھ اور ہوتا ہے. مسلمانوں کا بہت بڑا طبقہ چیزوں کا خواہش مند ہوتا ہے کہ واشنگ مشین لے، ٹی وی لے، سنا لے، بنا لے، بستر لے، پیسہ تو ہوتا نہیں. کمپنیوں نے آفر دیا کہ 0% پر تم، ہم تمہیں قرض دیں گے. یہاں 0% بتایا، سامنے والے کو دن کے اجالے میں کیوں نہ لگایا گیا سروس چارج کے نام پر، جو لینا تھا انہوں نے لیا. اب سود کے نام پر لے، سروس چارج کے نام پر لے، یا مدت خریداری کے نام پر لے. قرآن کس قسم کا، حدیث کس قسم کا کوئی دھوکہ دینا نہیں چاہتی قوم کو، امت کو. اس نے کہا کہ نماز ہے، نماز میں ثواب ہے. اس نے کہا حلال ہے، حلال میں نفع ہے. وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، صاف کہہ دیا کہ کاروبار حلال ہے اور اللہ نے سود کو حرام قرار دیا ہے. ظاہر میں کچھ اور دکھائی دے، باطن میں کچھ اور دکھائی دے، یہ نہ قرآن کا کام ہے، نہ حدیث کا کام ہے، نہ اللہ کا، نہ نبیوں کا، نہ نبی کے وارثوں کا اور جانشینوں کا. اس نے دو ٹوک بات کہہ دی، واضح بات کہہ دی اور صاف بات کہہ دی، اور کہہ دیا کہ اس میں ہر چیز کا بیان ہے. کپڑے پہنو، اس کا حکم ہے. میاں بیوی کی ملاقات ہو، اس کا حکم ہے. کوئی آدمی بیت الخلا میں جائے، اس کا حکم ہے. کھانا اپنے گھر میں کھائے، اس کا حکم ہے. مہمان کے گھر جائے، اس کا حکم ہے. غریبی ہو، امیری ہو، حاکمیت ہو، محکومیت ہو، تمام چیزوں کے احکامات کو کھول کھول کر بیان کر دیا. اس میں قاری کے لیے، سننے والے کے لیے، طالب علم ہدایت کے لیے اور آخرت کے طرفدار کے لیے کوئی چیز دو پھول نہ چھوڑی، مبہم نہ چھوڑی، واضح ہے. اور دو دو بیان جس نے دے دیا. بہت سارے لوگ تنگ نظری کا شکار ہیں کہ صاحب دین نام ہے نماز کا، روزے کا اور حج کا، زکات کا، خیرات کا، اس میں سیاست کا کوئی دخل نہیں. حکومت کا الیکشن آ جائے، غنڈے کٹ جائے، حرام خور کٹ جائے، ڈاکو کٹ جائے اور عمر قید کی سزا کاٹنے والے مجرم اپرادھ کھڑے ہو جائیں،
ایک بہت بڑا طبقہ یہ کہتا ہے مولویوں کا کام یہ ہے نماز کو بیان کرے روزے کو بیان کرے دین اسی کا نام ہے تلاوت کے بارے میں بولے صفحات کے بارے میں خیرات کے بارے میں یہ اصل میں دین کی چوری ہے جب کوئی چیز دین سے ہٹتی ہے قرآن سے رشتہ ٹوٹتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے علاقہ ٹوٹتا ہے تو وہ ڈاکو بن جاتا ہے اچکا بن جاتا ہے چور بن جاتا ہے بدماش بن جاتا ہے سیاست کے رشتے کو قرآن سے توڑ کر حدیث سے توڑ کر دین سے توڑ کر چاہتے یہ ہیں کہ اس میں جو چاہے آزادی کرے غنڈہ گردی کرے حرام کاری کرے بدماشی کرے اور اللہ کچھ بھی نہ کہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی نہ کہے منمانی کرے اس میں علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے اسی لیے فرمایا سیاست اگر دین سے جدا ہو جاتی ہے تو چنگیزی باقی رہ جاتی ہے آدمی کھلے عام قاتل ہو جاتا ہے اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں خطبہ ارشاد فرمایا نمازوں کی تربیت فرمائی روزے کی تربیت فرمائی وہیں آپ لشکروں کو میدان جہاد میں تیار کر کے بھیجا کرتے تھے اما سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتی ہیں میں اپنے حجرے کی کھڑکی سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحن میں حبشیوں کے تیر اندازی اور ان کے کشتی اور آپس کے مقابلے کو میں دیکھا کرتی قرآن شریف میں اللہ نے کہا کہ یہاں
بڑی بڑی مصنوعات بنانے والی فیکٹریاں کارخانے والے اگر وہ گاہکوں کو آفر کرتے ہیں تو ایک اشتہار ڈال دیتے ہیں بظاہر کچھ اور ہوتا ہے اندرونی معاملہ کچھ اور ہوتا ہے مسلمانوں کا بہت بڑا طبقہ چیزوں کا خواہش مند ہوتا ہے کہ واشنگ مشین لے ٹی وی لے سلا لے بنا لے بستر لے پیسہ تو ہوتا نہیں کمپنیوں نے آفر دیا کہ 0% پر تم ہم تمہیں قرض دیں گے یہاں 0% بتایا سامنے والے کو دن کے اجالے میں کیوں نہ لگایا گیا سروس چارج کے نام پر جو لینا تھا انہوں نے لیا اب سود کے نام پر لے سروس چارج کے نام پر لے یا مدت خریداری کے نام پر لے قرآن کس قسم کا حدیث کس قسم کا کوئی دھوکہ دینا نہیں چاہتی قوم کو امت کو اس نے کہا کہ نماز ہے ثواب ہے اس نے کہا حلال ہے حلال میں نفع ہے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا صاف کہہ دیا کہ کاروبار حلال ہے اور اللہ نے سود کو حرام قرار دیا ہے ظاہر میں کچھ اور دکھائی دے باطن میں کچھ اور دکھائی دے یہ نہ قرآن کا کام ہے نہ حدیث کا کام ہے نہ اللہ کا نہ نبیوں کا نہ نبی کے وارثوں کا اور جانشینوں کا اس نے دو ٹوک بات کہہ دی واضح بات کہہ دی اور صاف بات کہہ دی اور کہہ دیا کہ اس میں ہر چیز کا بیان ہے کپڑے پہنو اس کا حکم ہے میاں بیوی کی ملاقات ہو اس کا حکم ہے کوئی آدمی بیت الخلا میں جائے اس کا حکم ہے کھانا اپنے گھر میں کھائے اس کا حکم ہے مہمان کے گھر جائے اس کا حکم ہے غریبی ہو امیری ہو حاکمیت ہو محکومیت ہو تمام چیزوں کے احکامات کو کھول کھول کر بیان کر دیا اس میں قاری کے لیے سننے والے کے لیے طالب علم ہدایت کے لیے اور آخرت کے طرفدار کے لیے کوئی چیز توکل نہ چھوڑی مبہم نہ چھوڑی واضح ہے اور دو دو بیان جس نے دے دیا بہت سارے لوگ تنگ نظری کا شکار ہیں کہ صاحب دین نام ہے نماز کا روزے کا اور حج کا زکات کا خیرات کا اس میں سیاست کا کوئی دخل نہیں حکومت کا الیکشن آ جائے غنڈے کٹ جائے حرام خور کٹ جائے ڈاکو کٹ جائے اور عمر قید کی سزا کاٹنے والے مجرم اپرادھ کھڑے ہو جائے ایک بہت بڑا طبقہ یہ کہتا ہے مولویوں کا کام یہ ہے نماز کو بیان کرے روزے کو بیان کرے دین اسی کا نام ہے تلاوت کے بارے میں بولے صدقات کے بارے میں خیرات کے بارے میں یہ اصل میں دین کی چوری ہے جب کوئی چیز دین سے ہٹتی ہے قرآن سے رشتہ ٹوٹتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے علاقہ ٹوٹتا ہے تو وہ ڈاکو بن جاتا ہے اچکا بن جاتا ہے چور بن جاتا ہے بدماش بن جاتا ہے سیاست کے رشتے کو قرآن سے توڑ کر حدیث سے توڑ کر دین سے توڑ کر چاہتے یہ ہیں کہ اس میں جو چاہے آزادی کرے غنڈہ گردی کرے حرام کاری کرے بدماشی کرے اور اللہ کچھ بھی نہ کہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی نہ کہے من
تو چنگیزی باقی رہ جاتی ہے. آدمی کھلے عام قاتل ہو جاتا ہے. اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاں خطبہ ارشاد فرمایا، نمازوں کی تربیت فرمائی، روزے کی تربیت فرمائی، وہیں آپ لشکروں کو میدان جہاد میں تیار کر کے بھیجا کرتے تھے. اما سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں، میں اپنے حجرے کی کھڑکی سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحن میں حبشیوں کے تیر اندازی اور ان کے کشتی اور آپس کے مقابلے کو میں دیکھا کرتی تھی. پردے کے احکامات کے نازل ہونے سے پہلے یہ معاملہ تھا، ورنہ جیسے مرد کا عورت کو دیکھنا حرام ہے، اسی طریقے سے عورت کا بھی مرد کو دیکھنا ناجائز ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بیان کہ میں حبشیوں کے اس کھیل کو دیکھا کرتی تھی پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے. حضرات صحابہ کرام کے بارے میں جب کوئی ایسی بات آتی ہے، شراب پینے کے بارے میں یا نماز میں بات چیت کرنے کے بارے میں، تو اس وقت یہ سمجھنا چاہیے کہ احکامات کے نازل ہونے سے پہلے حضرات صحابہ کرام نے یہ کام کیا. شراب حرام ہونے سے پہلے شراب پینے کی بات کہی گئی، نماز میں بات چیت حرام ہونے سے پہلے نماز میں بات چیت کی بات کہی گئی، ورنہ حضرات صحابہ کرام کی مجال نہیں. اللہ کا حکم آ جائے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ جائے، زمین اوپر جا سکتی ہے اور آسمان پیروں تلے آ سکتا ہے، ایک قدم آگے صحابی کا قدم نہیں بڑھ سکتا. قرآن شریف نے اسی لیے کہا، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. اللہ تعالیٰ نے کلمہ التقویٰ کو ان پر لازم کر دیا. جیسے مچھلی خشکی پر نہیں رہ سکتی، مچھلی کے لیے لازم ہے کہ وہ پانی میں تیرے، پرندے کے لیے لازم ہے ہوا میں اڑے، اور انسانوں کے لیے لازم ہے ہوا میں سانس لے. اسی طریقے سے حضرات صحابہ کرام کا حادثہ یہ رہا کہ تقوی سے ہٹ کر ان کی زندگی ہو ہی نہیں سکتی. حضرات صحابہ کرام کے بارے میں، ازواج مطہرات کے بارے میں جہاں یہ بات آئے گی کہ بظاہر قرآن کے خلاف حکم معلوم ہو رہا ہے، حدیث کے خلاف حکم معلوم ہو رہا ہے، فوراً اپنے دل میں تصور لانا چاہیے، چونکہ 23 سال کے عرصے میں احکامات نازل دھیرے دھیرے ہوتے رہے، یہ صحابی نے یہ کام جو کیا ہے حکم کے نازل ہونے سے پہلے کیا ہے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر حبشیوں کے گھیرے کو دیکھا ہے، فوراً کوئی گندا ذہنیت کا انسان اور کوئی گندے خیال کا آدمی، ہماری ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حبشیوں کو دیکھا ہے تو ہماری بیگم بھی غیر محرم سے ملاقات کر سکتی ہے، اس کے ساتھ سفر میں جا سکتی ہے اور اس سے بات چیت کر سکتی ہے، یہ تصور نہ آئے. اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ازواج مطہرات کو پاک کیا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائق بنانے کے لیے. کائنات کے اندر آنے والی کروڑوں کروڑوں اربوں خربوں عورتوں نے اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے، ہماری ماؤں کو، ازواج مطہرات کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کے لیے. اگر کوئی دل میں شبہ لاتا ہے، شک لاتا ہے کسی صحابی کے بارے میں، کسی اپنی ماں زوج مطہرہ کے بارے میں، اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان اور اسلام اور احکامات کو لے کر امت تک پہنچانے والا یہ طبقہ ہے، اگر اس طبقے کے بارے میں اپنے ذہنوں میں غلط فہمیاں رکھیں گے، اپنے ایمان کا جنازہ نکالنا پڑے گا. تو قرآن کریم نے کہا کہ ایمان بالکل ہی صحیح، ہر چیز کا اس پہ واضح بیان ہے. جب یہ اعلان ہوا کہ بھائی اگلے جمعہ کو الیکشن سے متعلق کچھ باتیں کہی جائیں گی، کئی افراد نے کہا بھائی مولویوں کو کیا ضرورت ہے الیکشن کے بارے میں کہنے کی، سیاست کے بارے میں کہنے کی. اگر آپ اردو اخبارات کا مطالعہ کر رہے ہوں گے، گزشتہ جمعہ اور اس جمعہ کے درمیان یہ جو
لیٹرز کا کالم آتا ہے مراسلات کا کالم کئی گدار ذہنیت کے لوگوں نے اس کے اندر خطوط لکھے اس کے اندر یہ لکھا علماء کو کوئی ضرورت نہیں رہبری کرنے کی عوام کو معلوم ہے کہ ووٹ کسے ڈالنا ہے الیکشن کیا ہوتا ہے سیاست کیا ہوتی ہے یہی علماء سب کچھ کہتے رہیں گے تو آخر یوں علماء کو کون کہے گا آخر یوں علماء کی کون رہبری کرے گا علماء جانشین ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیرے ڈی سی کی رشوت اور افسر کی طرح اس کا مقام نہیں ہے تیرے کمشنر سود اور حرام خور کی طرح ایک عالم ایک امام کا مقام نہیں ہے اللہ تعالیٰ جیسے چاہتے ہیں اس کے سینے کو علوم نبوت سے سرفراز کرتے ہیں یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا فضل ہے اللہ تعالیٰ اپنے کلام کو اپنے قرآن کو جسے چاہے نہیں دے دیتے بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ کروڑوں اربوں خربوں سینوں کو دیکھتے ہیں اور تلاش کرتے ہیں ہم اس لائق ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین بن سکے کاؤنسلر اگر تیرے اوٹ سے بنتا ہے ایم ایل اے الیکشن سے بنتا ہے اور ایم پی اور وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم تیرے ووٹ کی بنیاد پر بنتے ہیں یہ یاد رکھے عالم اگر کوئی بنتا ہے حافظ اگر کوئی بنتا ہے امام اگر کوئی بنتا ہے معذم کوئی بنتا ہے ناپاک نطفے سے پیدا ہونے والے جاہل ڈاکو حرام اور سود اور کے ووٹ سے نہیں بنتا بلکہ رب کائنات رب العالمین کے بنانے سے بنتا ہے ایم ایل اے تیرے ووٹ سے بنا ہے ایم پی تیرے ووٹ سے بنا ہے چیف منسٹر تیرے ووٹ سے بنا ہے اور عالم جو بنتا ہے اللہ کے ووٹ سے بنتا ہے حافظ جو بنتا ہے اللہ کے ووٹ سے بنتا ہے معذم جو بنتا ہے اللہ کے بنانے سے بنتا ہے تو اس کا کیا مقام ہے یہ تو کانوں پہ میں آ جاتے ہیں دیہاتوں میں یہ تو نے مقام کو گرا دیا ہے مقام کو گھٹا دیا ہے تیرے باپ کے چہلوں کے لیے اور تیری اما کی برسی کے لیے تو امام اور عالم کو قبر کے پاس بلاتا ہے حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن کوئی کسی کی سفارش نہیں کرے گا کہے باپ ماں اپنے اولاد کی سفارش نہیں کریں گے شیخ اپنے مریدوں کی سفارش نہیں کرے گا منزل نہیں عنده الا باذن آخر کس کی مجال اللہ کے سامنے اللہ کو یوں کہے پروردگار تو نے اس بندے کے حق میں جہنم کو لکھ دیا میں کہتا ہوں تو جنت کو بھیج دے آدم علیہ السلام پورے نبی آدم کے بچے ہیں پورے رسول آدم کی اولاد ہیں نفس نفسی کے عالم میں ہوں گے بنو آدم آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے آدم علیہ السلام کہیں گے نہ بابا میرے پاس نہ آنا جنت میں کہا تھا ولا تقربا هذه الشجره فتكونا من الظالمين آدم ہوا اس درخت کے قریب نہ جانا اگر جاؤ گے تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے جا کر میں نے بھول کی کیا منہ لے جا کر میں اللہ سے تمہاری سفارش کروں گا حضرت ابراہیم علیہ السلام منع کر دیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام منع کر دیں گے حضرت نوح علیہ السلام منع کر دیں گے حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب خود تفسیر نے معرف القرآن کے اندر لکھا ہے کہ جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حق شفاعت دیا گیا تھا وہ ختم ہو جائے گا امتیوں میں اور بھی گنہگار ہوں گے اور بھی مجرم ہوں گے جن پر اللہ تبارک تعالیٰ نے جہنم کو واجب کر رہا ہوگا تو اس وقت اس امت کے علماء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت کے حق میں سفارش کروائے اس امت کے حکام سفارش فرمائیں گے اللہ تبارک تعالیٰ اس امت کے علماء اس امت کے علماء اس امت کے اذان دینے والے طبقے کو نور کے منبروں پر بٹھائے گا اور کہے گا تم نے جن کے مقام کو اونچا کیا تھا آج میں نے ان کے مقام کو گرا دیا ہے اور دنیا میں جن کا مقام تم نے گرایا تھا لوگوں آج میں نے نور کے منبروں پر انہیں بٹھا رکھا ہے تم نے منصوبوں کو اونچا کر رکھا تھا آج ہم نے ان کو ہاتھ میں ملا دیا کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں زندہ باد مرد آباد 100 روپے میں بکو 50 روپے میں بکو اور پوچھنے پر یہ کہو نہ تھا پیسہ یہاں پر ملا اس لیے
کھولو. اللہ فرماتے ہیں تمام کے مقامات کو میرے عزیز کر دو گا اور جس کو تم نے دنیا میں ذلیل کیا تھا آج میں نور کے منبر پر بٹھا ہوگا. سیاستدانوں سے رشتہ جوڑو گے یہ میاں میز ہو جائیں گے مٹی میں مل جائیں گے. علماء سے رشتہ جوڑو گے تیری موت کے بعد تیری یاد آئے گی تین قرب اللہ پڑھ کر تیرے حق میں دعائیں مغفرت کرے گا. سیاستدانوں سے تعلق رکھے گا تو تیری موت کے بعد ایک پھول مالا تیری ارضی اور تیری جنازے پر رکھ کر سرخ مر کر بھاگ جائے گا. دینداروں سے اور آخرت کی روحی والی زندگی گزارنے والوں سے تعلق رکھو گے جب کبھی تیرا تذکرہ ہوگا کہے گا بڑا اچھا یار تھا اللہ اس کی مغفرت کرے اللہ اس کے قبر سے عذاب کو دور کرے. اور گراؤ تو بہت سارے لوگوں نے کہا ان علماء کو خراب کون دکھائے گا یہ رہبری کرنے کی کیا ضرورت. قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا جب کوٹا ختم ہو جائے گا حضرت اقدس مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کے اندر نقل فرما حدیث کو رقم فرمایا ہے کہ یہ علماء کرام ہوں گے جو سفارش کریں گے. الیکشن کی بات ہوتی ہے سیاست کی بات ہوتی ہے گھابرے ہو جاتے ہیں ڈر جاتے ہیں کہیں ہماری من پسند پارٹی کے خلاف بات نہ آ جائے. ہمیں کس پارٹی سے کیا لینا کیا دینا. ہندوستان کی 55 سال آزادی کے بعد نہ یہاں خلافت کا راج قائم ہو سکا نہ اسلامی حکومت قائم ہو سکی اور آج بھی امت مسلمہ ایک امید لگانے بیٹھی ہے. کون سا ڈائریکشن ہوتا ہے امید لگانے بیٹھی ہے اب کے الیکشن میں مسلمان آئیں گے من چاہی پارٹی آئے گی من پسند پارٹی آئے گی مسلمانوں کا بھلا ہو جائے گا. کونسلر کا الیکشن ختم ہوا لوک سبھا کا الیکشن آیا امیدیں لگائے بیٹھتے ہیں کہ لوک سبھا میں ہمارے مسلمان آئیں گے ہماری پارٹی آئے گی ہم جیت جائیں گے ہماری کامیابی ہو جائے گی ہمارے مسائل حل ہو جائیں گے. لوک سبھا کا الیکشن ختم ہوا راجا سبھا کا الیکشن آیا امیدیں لگائے بیٹھے ہیں نہ صاحب نہ کونسلر سے بات کری وہ تو کپتان نکل گیا وہ تو منافق نکل گیا ایک نمبر کا نسل حرامی نکل گیا. ووٹ مانگنے کے لیے ہمارے سر میرے نے جھوپڑیوں میں آ کر ہاتھ جوڑ کر کہا کرتا تھا کہ میں نے تمہارے جوڑوں میں پڑا ہے تمہارا دودھ پیا ہے تمہاری سڑکوں کو پاس کر دوں گا پانی کا نظم کر دوں گا ایجوکیشن کر دوں گا لون دلا دوں گا کھلا کر دوں گا. 55 سال کے اندر تم نے کیا تجربہ کیا ہندوستان کے اندر. ہم الیکشن کی بات نہیں کرے اللہ تبارک تعالیٰ کو اتنا ناپسند اتنا ناپسند اتنا ناپسند کہ اللہ نے خود وعدہ کر لیا اور وعدہ کر کر اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ کے بندو دیکھو تم ریت کے ذرات کے برابر گناہ میرے پاس لے کر آؤ پہاڑوں کے برابر گناہ میرے پاس لے کر آؤ ستاروں کی مقدار میں گناہ میرے پاس لے کر آؤ سمندر کے جھاگ کے برابر گناہ میرے پاس لے کر آؤ میری رحمت تمہارے گناہوں کے مقابلے میں زیادہ ہے میں معاف کروں گا. آ کر کو دیکھو توبہ کر کر کو دیکھو رجوع کر کر کو دیکھو میرے دربار میں تو ہی کام ملا کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے بندہ روتا ہے آنکھوں سے آنسو کے قطرے نکالتا ہے ہر کام جاتا ہے خدا کا ہر اللہ کا کام جاتا ہے. شہری میں نئے رقصوں نے کھا لیا یہ سوچ کر کہ نام ناشتہ نہیں ملے گا دوپہر کو نہیں ملے گا بیڑی پھونکنے کو نہیں ملے گی شام چبانے کو نہیں ملے گا کولڈ ڈرنک سافٹ ڈرنک پینے کو نہیں ملیں گے ٹھنڈا پینے کو نہیں ملے گا کھا لیا افطار میں کھایا صرف کھانے پینے کے اوقات بدل دیے. اللہ نے کہا میرے نبی کے کہنے پر اور قرآن اور حدیث کے کہنے پر میرا
تیرے راقب کو زبل اور مستری کے جانے میں دیر ہوتی ہے. وہ اللہ کہتا ہے اگر تم شرک کرو گے تو میں ہرگز معاف نہیں کرتا. گناہ لے کر آؤ, زمین و آسمان کو بھر کر گناہ لے کر آؤ, میں معاف کرنے کے لیے تیار, لیکن شرک کرو گے تو شرک کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. تو آپ کہتے ہیں شرک کیا ہے؟ لاش کی پوجا کرنا, اس کی پوجا کرنا, قبروں کا سجدہ کرنا, قبروں کا طواف کرنا, عرس کرنا, غیر اللہ کے سامنے منتیں کرنا, نظریں کرنا, سماجتیں کرنا, یقیناً یہ شرک ہے. لیکن شرک صرف کسی کے اندر نہیں ہے. شرک کے معنی یہ ہے اللہ جو کام کر سکتا ہے اس کام کو مخلوق میں شریک بنا لے گا. آپ نے کہا آپ کے سڑکوں کے مسئلے آپ کا یوپی حل کرے گا, آپ کا ایم ایل اے حل کرے گا. خدا نے کب کہا کہ میں نے اس کام کو کرنا بند کر دیا ہے؟ آپ اپنی امیدیں, آپ اپنے توقعات, اپنا ایمان, اپنا عقیدہ ایک مریض پر رکھو. ایک آیت بتاؤ کہ قبروں کے سجدہ کرنے والے مشرک ہیں, یوپی کا سجدہ کرنے والا مشرک نہیں, ایم ایل اے کا سجدہ کرنے والا مشرک نہیں, کام کلروں کا سجدہ کرنے والا مشرک نہیں, ایوان کا سجدہ کرنے والا مشرک نہیں, ودھان سبھا کا سجدہ کرنے والا مشرک نہیں. سب اللہ نے کہا تمہاری روزی کے مسئلے کو, تمہاری بے روزگاری کے مسئلے کو, تمہارے ایجوکیشن کے مسئلے کو, تمہارے پانی کے سسٹم کے مسئلے کو, اور تمہارے تعمیرات کے مسئلے کو, تمہارے پل بننے کے مسئلے کو, تمہارے ریلوے نظام کے سدھارنے کے مسئلے کو. سب اللہ نے تاجے دار بنایا, پرستوں کو, سب مخلوق کو اللہ نے اپنا تاجے دار بنایا. کہ جو تمہیں کہا کہ پانچ سال میں ایک مرتبہ تم شرک کیا کرو, اور یہ کہا کرو کہ یہ کام کچھ سے نہیں ہو سکتا, یہ کام جعفر شریف کرے گا, یہ کام بیچ کرے گا, یہ کام رشوت خور کرے گا, یہ کام سود خور کرے گا. بتاؤ کس نے کہا؟ کس عالم نے بتایا؟ کس مفتی نے بتایا کہ خدا نے زمین کے کھیتیوں کی تقدیر, تمہارے قرضوں کے معاف کرنے کی تدبیر اور قسمت کو اللہ نے فرشتوں کے حوالے کر دیا؟ یقین لگائے بیٹھے ہیں یہ آئے گا, مسئلہ حل ہو جائے گا. یہی تو کہتے ہیں قبروں پر سجدہ کرنے والے کہ اجمیر جائیں گے مسئلہ حل ہو جائے گا, کنیر جائیں گے مسئلہ حل ہو جائے گا, نظام الدین جائیں گے مسئلہ حل ہو جائے گا, تروپتی جانے والا کہتا ہے تروپتی جائیں گے مسئلہ حل ہو جائے گا, چرچ جانے والا کہتا ہے چرچ جائیں گے فوج کے ساتھ مسئلہ حل ہو جائے گا, اور تو یہ کہہ رہا ہے منچر سے مسئلہ حل ہو جائے گا, جنگلے سے مسئلہ حل ہو جائے گا, اور اس کے لیے دن رات کے نعرے لگا رہا. ایک نوجوان الیکشن کے دنوں میں 24 گھنٹے میں اپنے منسٹر کا جو نام لیا کرتا ہے, کہ کوئی شریف صاحب, رزیل صاحب, کوئی کھڑے ہوئے شریف صاحب زندہ باد, رزیل صاحب مردہ باد, جتنی مرتبہ لیتا ہے اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہو, اتنی مرتبہ اللہ کا نام لو گے تو وقت کے ہوش نہیں بن جاؤ گے. کیا کیا تمہیں انہوں نے؟ کیوں شرک کرتے ہو؟ اپنے نفع, اپنے نقصان کی تقدیر, اپنی قسمت, اپنی اولاد کے مستقبل کی تقدیر. ریلوے کے اندر مسلمان منسٹر آیا, کتنے لوگوں کی زندگیاں بدل گئی, کیا ہو رہا؟ ہوم منسٹر مسلمان آیا, کتنے جاڑا کے سہی رہا ہو گئے, کتنے مجبور رہا ہو گئے, کتنے معصوم رہا ہو گئے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک پیغمبر کے پاس, حضرت غالباً موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی فرمائی, کہا موسیٰ میرے بندے میں بندوں پر جو رحم کرتا ہوں اس کو نہیں جانتے, نہیں جانتے, اسی لیے غیروں کے پاس بھیک مانگ رہے ہیں. پناہ کام آ جائے, ہمارے اسکول کا مسئلہ, ہمارے محلے کا مسئلہ, ہمارے نوجوانوں, کیا ہوا 55 سال کے اندر مسلمان نہیں آئے؟ اس ہندوستان کا صدر کیا مسلمان نہیں بنا؟ وزیر تعلیم مسلمان نہیں بنا؟ وزیر تعلیم مسلمان بننے سے کیا مسلمانوں کے گھرانوں میں تعلیم آ گئی؟ کب سے آپ کس کرنا شروع کر دیا ہے؟ کب سے آپ نے اللہ تعالیٰ کا ساحل بنا لیا؟ ممبر آپ پارلیمنٹ کو اور ایم ایل اے کو, کاؤنسلروں کو, کب آپ نے خدا کی خدائی میں شرکت کرنا, شریک کرنا شروع کر دیا؟ عقیدہ بنا لیا لوگوں نے, زبان زمین سے تھے یہ خدا نہیں ہے, لیکن خدا کے کام کو اس نے سبر کر چکا ہے. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ,
اگر آپ ان مشرکوں سے پوچھیں کون ہے ان کو پیدا کیا تو کہیں گے اللہ نے پیدا کیا. مشرک بھی زمانے جاہلیت کے کہا کرتے تھے اللہ تعالیٰ پیدا کرنے والا، اللہ بارشوں کو نازل کرنے والا، اللہ متعلقین سے سب کا اگانے والا. کہتے تو ہم زبان سے یہ ہے لیکن دل سے عقیدہ یہ ہے کہ پورا منسٹر سے اور پورا وزیر سے، پورا ایم پی سے، پورا حکومت سے، پورا پارٹی سے. عام طور سے یہ ہوتا ہے کانگریسی تو ہم نے دل کو بنا دیا، دل بھی کانگریس کو بنا دیا. ہر مرتبہ مخالف تجربہ کر کے دیکھتے ہیں، ٹھوکر 60 سال سے کھا رہے ہیں اور امیدیں پارٹیوں پر لگائے بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس پیغمبر پر وہی بھیجی، پیغمبر میں اپنے بندوں سے جو محبت کر رہا ہوں، بندوں میں جو میرے نافرمان بندے ہیں، بندوں میں پیغمبر نہیں، بندوں میں اولیاء اللہ نہیں، بندوں میں عروج نہیں، بندوں میں افتاب نہیں، بندوں میں افغان نہیں، بندوں میں بزرگان دین. اپنے بندوں میں جو نافرمان بندے تو میری نافرمانی کرتے ہیں، میری بات نہیں مانتے، نبیوں کی بات نہیں مانتے، نماز نہیں پڑھتے، غیر اللہ کی پوجا کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں، بت پرستی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے وہی فرمائی کہ پیغمبر ان نافرمانوں کو اگر پتا چل جائے کہ میں ان سے اتنی محبت کرتا ہوں، اگر پتا چل جائے ان کے جسم کا جوڑ الگ الگ ہو جائے، جوش میں آ کر، محبت میں آ کر، اے اللہ تو مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے. جب اللہ تعالیٰ نافرمانوں سے اس درجے محبت کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے کتنی محبت کریں گے؟ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے کس درجے محبت فرمائیں گے؟ جہاں ضرورت ہے اپنے گھر میں ڈاکٹر رکھ کر، اپنے گھر میں مالدار رکھ کر، اپنے گھر میں اناج رکھ کر، اپنے گھر میں پانی رکھ کر، اپنے گھر میں روپیہ پیسہ رکھ کر، اپنے دھیان کے کھاتے میں اربوں اور خربوں کے ڈالے رکھ کر آج غیروں سے بھیک مانگے. تو اگر ہو جائے گا وزیر تعلیم، وزیر خزانہ اور وزیر جو ہے ریلوے، تو ہمارے گھروں کے مسائل حل ہو جائے گا. یہ کتنے ہیں کہ ہم نے خدا کے کرنے والے ان کاموں کو ہم نے غیر اللہ کے ساتھ عقیدے کو وابستہ کر دیا، اور جسے دیکھو وہ کہہ رہا ہے دو شیطان ہے، ایک بڑا شیطان ہے، ایک چھوٹا شیطان ہے، سب ہے ڈاکو، سب ہے مجرم، سب ہے سود خور، سب ہے رشوت خور، سب ہے حرام خور، سب ہے کنگن، سب کہتے ہیں. اور ڈالنے والا بھی کہتا ہے، اور نہ ڈالنے والا بھی کہتا ہے، پنجا والا بھی کہتا ہے، گھر والا بھی کہتا ہے، بھاجپا بھی کہتا ہے، فرقہ پرست میں بھی کہتی ہے، سیکولر پرستی میں بھی کہتی ہے. یہ آنے والے خود ایک نمبر کے حرامی ہیں. ہمیں جو سلیکٹ کرنا ہے ایک نمبر اور دو نمبر کے حرامی میں فرق کرنا ہے. کون بڑا حرامی، کون کم حرامی، کون بڑا دانی، کون کم دانی، کون بڑا لٹیرا، کون کم درجے کا لٹیرا. ہمیں جو ووٹ ڈالنا ہے کم درجے کے دانی کو ووٹ ڈالنا ہے، کم درجے کے چور کو ووٹ ڈالنا ہے. کیا امت محمدیہ اتنی گر گئی ہے کہ خدا سے رشتے کو توڑ کر اپنے دانیوں سے امیدیں وابستہ رکھے، چوروں سے امیدیں وابستہ رکھے، ڈاکوں سے امیدیں وابستہ رکھے؟ خود زبان سے کہتے ہو چھوٹے درجے کا چور ہے، چھوٹے درجے کا شیطان ہے، دونوں شیطان ہیں. دو شیطانوں نے جو کم شیطان ہے اس کو ووٹ ڈالنا چاہیے. کیا امت اتنی گر گئی کہ شیطان کو، کافروں کو اپنے تابع نہیں کر سکتی، اپنے خدا کو راضی نہیں کر سکتی، اپنے خدا سے فیصلے نہیں منوا سکتی؟ یہ الیکشن تو سال میں، پانچ سال میں ایک مرتبہ آیا کرتا ہے. مسلمانوں مل کر رکھ لو، ہمارا الیکشن ہر دن دن میں پانچ مرتبہ ہوا کرتا ہے. فجر میں ہوتا ہے، ظہر میں ہوتا ہے، عصر میں ہوتا ہے، مغرب میں ہوتا ہے، عشاء میں ہوتا ہے. جس نے فجر کی نماز کو ووٹ ڈالا ظہر تک اس کی دنیا کامیاب ہو گئی، اور جس نے ظہر کی نماز کو ووٹ ڈالا اس نے عصر کی دنیا تک کو موٹا کر لیا. سو کے کہتے ہیں کہ صاحب بی جے پی کے خبر تنظیم ہے، آئی ایس ایس کے خبر تنظیم ہے، بلا اچھے مسلمانوں کے تعلق کے اس نے اچھے خیالات نہیں. ابھی حال میں بی جے پی کے تعلق سے کتاب کا اجرا ہوا، شہر کے بڑے بڑے چوٹی کے علماء، چوٹی بولے تو لڑی کی چوٹی رکھنے والے، جن کے اندر کوئی حمیت نہیں قوم کی، دیرت نہیں، جذبے اتحاد کو بیدار کرنے والا کوئی ایماندار نہیں، حق اور باطل کو دن کے اجالے میں سینہ
میں بڑے بڑے گار ہوا کرتے تھے، علم کی دریا میں ہوتا دل علما ہوا کرتے تھے، آج چوٹی کے علما بولے تو یہ جو لڑکیوں کی چوٹی لیڈیز کی چوٹی رکھنے والے جو دین کے اجالے میں بھی اپنے آپ کو چھپائے، حق بات کہنے سے، سچ بات کہنے سے، صحیح فتوا دینے سے گئے اور لوگوں سے خوف کھائے، آج ان کو چوٹی کے علما کہا جاتا ہے۔ یہ چوٹی رکھنے والے علما نے ابھی حال میں ایک کتاب انہوں نے ایک صاحب کی لکھی ہوئی نشر کی، جس کے اندر ہندوستان کے اندر بی جے پی حکومت نے 5 سال کے اندر اس کی کیا کارکردگی رہی، اس نے گجرات میں کیا کیا، اس نے مسلمانوں کو نوکریوں سے بے دخل کیسے کیا، اس نے مسلمانوں کے گھروں، مسلمانوں کے املاک، مسلمانوں کی پراپرٹی کو کیسے تباہ کیا، کیسے برباد کیا، اور ہندوازم کو کیسے ہندوستان کے اندر عام کیا، سینکڑوں چیزیں تھی میرے بھائی۔ ایک تو یہ ہے کہ تیرے شہر کا کوئی چوٹی رکھنے والا عالم کوئی بات کہے، کوئی گلے میں چکی ڈالنے والا مولوی اور پنڈت کوئی بات کہے، اور ایک بات وہ ہے جسے قرآن کہتا ہے، اور ایک بات وہ ہے جسے حدیث کہتی ہے، اور ایک بات وہ ہے جسے اللہ کہتا ہے، اللہ کے نبی کہتے ہیں۔ بتا چوٹی رکھنے والے پنڈت اور مولوی کی بات کیا خدا کے مقابلے میں صحیح ہو سکتی ہے، وزندار ہو سکتی ہے؟ ومن اتقوا من اللہ قیلا، اللہ کہتے ہیں بھلا میرے مقابلے میں کوئی سچ بات زیادہ کہنے والا ہے، سچا تو میں ہوں، حق بات میں کہتا ہوں اور صحیح راستہ میں بتاتا ہوں، کوئی پنڈت، کوئی مولوی، کوئی چوٹی، کوئی آبا، کوئی قبا، کوئی سنار والے کی بات کی طرف نہ جائیں۔ میرے بھائی اللہ تعالیٰ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے اور دنیا سے آپ بغیر ماں باپ کے بغیر سہارے کے یتیم رخصت ہو گئے۔ اللہ کے نبی نے اس امت کو یتیم نہیں بنایا ہے، بلکہ دو عظیم دولتوں سے وابستہ کر دیا۔ فرمایا ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ وسنتی، اے میری امت تم یتیم نہیں ہو سکتے، تم بے سہارا نہیں ہو سکتے، لوک سبھا کے الیکشن پر تمہاری تقدیریں وابستہ نہیں، راجیہ سبھا کے الیکشن پر تمہاری قسمتیں وابستہ نہیں، کوئی پارٹی پر، کوئی ایم ایل اے پر، کوئی ایم پی پر، کوئی فائنانس منسٹر پر، کوئی ریلوے منسٹر تمہاری تقدیر کو نہیں بدل سکتا۔ طرف تو بھی تم ہمارے دو چیزیں میں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں، کتاب اللہ و سنت، ایک اللہ کی کتاب اور دوسرا میرا طریقہ ہے، جب تک تمہیں اسے تھامے رہو گے کوئی تمہارا بال ڈھیلا نہیں کر سکتا، تمہیں قتل نہیں کر سکتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ کون سی قوت ایمانی تھی، وہ کون سا ایٹم بم تھا، وہ کون سا آپ کے پاس ہائیڈروجن بم تھا، وہ کون سے راکٹ لانچر تھے، وہ کون سا گولا تھا، وہ کون سا بارود تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلی سے جاتے اس گلی سے شیطان راست تک چھوڑ کر ہٹ جایا کرتا تھا؟ آپ نے کس پارٹی کو ووٹ دیا تھا، کس امیدوار کو ایم ایل اے بنایا تھا، کس امیدوار کو منسٹر بنایا تھا، کس امیدوار کو چیف منسٹر، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم بنایا تھا؟ میرے بھائی یہ دل کو تسلی دینے کی باتیں ہیں۔ اصل میں الیکشن ہمارے اعمال ہیں، اصل میں ووٹ ہمارے اعمال ہیں، ہم نے شیطانوں کو ووٹ دیا، اللہ تعالیٰ شیطان کو ہم پر حاکم بنا دیں گے، ہم نے فرشتوں کو ووٹ دیا، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو ہمارا نگہبان بنا دیں گے، ہمارا محافظ بنا دیں گے۔ کتاب اللہ سے ہمارا تعلق، سنت رسول اللہ سے ہمارا رشتہ، کون سی حکومت آئے، کون سی پارٹی آئے، کون سی جماعت آئے، کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی۔ کہتے ہیں آپ کہ فرقہ مرض کنٹی میں ہے، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے پولیس کا نظام، عدالتوں کا نظام، یہ کسی پارٹی کے تابع نہیں ہوتا۔ کسی پولیس تھانے میں آپ نے دیکھا کہ کانگریس کا پولیس تھانا ہے، یہ جنتا دل کا پولیس تھانا ہے، اپنے بندوں میں جو لاپرواہ بندے تو میری لاپرواہی کرتے، میری بات نہیں مانتے، نبیوں کی بات نہیں مانتے، نماز نہیں پڑھتے، غیر اللہ کی پوجا کرتے ہیں،
شرک کرتے ہیں بت پرستی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے وحی فرمائی کہ پیغمبر ان نافرمانوں کو اگر پتا چل جائے کہ میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں اگر پتا چل جائے ان کے جسم کا جوڑ الگ الگ ہو جائے جوش میں آ کر محبت میں آ کر یہ اللہ تو اس سے کتنی محبت کرتا ہے جب اللہ تعالیٰ نافرمانوں سے اس درجے محبت کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے کتنی محبت کرے گا اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے کس طرح محبت فرمائیں گے جہاں ضرورت ہے اپنے گھر میں ڈاکٹر رکھ کر اپنے گھر میں مالدار رکھ کر اپنے گھر میں اناج رکھ کر اپنے گھر میں پانی رکھ کر اپنے گھر میں روکیا پہچان کر اپنے دھیان کے کھاتے میں اربوں اور خربوں کے ڈالے رکھ کر آج غیروں سے بھیک مانگے تو اگر ہو جائے گا وزیر تعلیم وزیر خزانہ اور وزیر جو ہے ریلوے تو ہمارے گھروں کے مسائل حل ہو جائے گے یہ شرک نہیں ہے کہ ہم نے خدا کے کرنے والے کاموں کو ہم نے علی اللہ کے ساتھ عقیدے کو وابستہ کر دیا اور جسے دیکھو وہ کہہ رہا ہے دو شیطان ہے ایک بڑا شیطان ہے ایک چھوٹا شیطان ہے سب ہے ڈاکو سب ہے مجرم سب ہے سود خور سب ہے عصمت خور سب ہے حرام خور سب ہے کنے سب کہتے ہیں اور ڈالنے والا بھی کہتا ہے اور نہ ڈالنے والا بھی کہتا ہے پنجا والا بھی کہتا ہے گھر والا بھی کہتا ہے بھاجپا بھی کہتا ہے بل آفرت تنظیم میں بھی کہتی ہے سیکولر تنظیم میں بھی کہتی ہے یہ آنے والے خود ایک نمبر کے حرامی ہیں ہمیں جو سلیکٹ کرنا ہے ایک نمبر اور دو نمبر کے حرامی میں فرق کرنا ہے کون بڑا حرامی کون کم حرامی کون بڑا دانی کون کم دانی کون بڑا لٹیرا کون کم درجے کا لٹیرا ہمیں جو ووٹ ڈالنا ہے کم درجے کے دانی کو ووٹ ڈالنا ہے کم درجے کے چور کو ووٹ ڈالنا ہے کیا امت محمدیہ اتنی گر رہی ہے کہ خدا سے رشتے کو توڑ کر اپنے دانیوں سے امیدیں وابستہ رکھے چوروں سے امیدیں وابستہ رکھے ڈاکوں سے امیدیں وابستہ رکھے خود زبان سے کہتے ہو چھوٹے درجے کا چور ہے چھوٹے درجے کا شیطان ہے دونوں شیطان ہیں دو شیطانوں نے جو کم شیطان ہے اس کو ووٹ ڈالنا چاہیے کیا امت اتنی گر رہی کہ شیطان کو کافروں کو اپنے تابع نہیں کر سکتی اپنے خدا کو راضی نہیں کر سکتی اپنے خدا سے فیصلے نہیں منوا سکتی یہ الیکشن تو سال میں پانچ سال میں ایک مرتبہ آیا کرتا ہے مسلمانوں جن کا رکھ لو ہمارا الیکشن ہر دن میں پانچ مرتبہ ہوا کرتا ہے فجر میں ہوتا ہے ظہر میں ہوتا ہے عصر میں ہوتا ہے مغرب میں ہوتا ہے عشاء میں ہوتا ہے جس نے فجر کی نماز کو ووٹ ڈالا ظہر تک اس کی دنیا کامیاب ہو گئی اور جس نے ظہر کی نماز کو ووٹ ڈالا اس نے عصر کی دنیا تک کو پتا کر لیا تو یہ کہتے ہیں کہ صاحب بی جے پی کے خبر تنظیم ہے آر ایس ایس کے خبر تنظیم ہے پورا اچھے مسلمانوں کے تعلق کے اس نے اچھے خیالات نہیں ابھی حال میں بی جے پی کے تعلق سے کتاب کا اجرا ہوا شہر کے بڑے بڑے چوٹی کے علماء چوٹی بولے تو لیڈیز کی چوٹی رکھنے والے جن کے اندر کوئی حمیت نہیں قوم کی حمیت نہیں جذبے کی آگ کو بیدار کرنے والا کوئی مانتا نہیں حق اور باطل کو دن کے اجالے میں سینہ ٹھوک کر کہنے کی ضرورت نہیں اب چوٹی کے علماء اگر پہلے کہا جاتا تھا بڑے متقی ہوا کرتے تھے بڑے مددگار ہوا کرتے تھے علم کی دریا میں ہوتا سنگ علماء ہوا کرتے تھے آج چوٹی کے علماء بولے تو یہ جو لڑکیوں کی چوٹی لیڈیز کی چوٹی رکھنے والے جو دین کے اجالے میں بھی اپنے آپ کو چھپائے ہم بات کہنے سے سچ بات کہنے سے صحیح فتوا دینے سے گئے اور لوگوں سے خوف کھائے آج ان کو چوٹی کے علماء کہا جاتا ہے یہ چوٹی رکھنے والے علماء نے ابھی حال میں ایک کتاب انہوں نے ایک صاحب کی لکھی ہوئی نشر کی جس کے اندر ہندوستان کے اندر بی جے پی حکومت نے پانچ سال کے اندر اس کی کیا کارکردگی رہی اس نے گجرات میں کیا کیا اس نے مسلمانوں کو نوکریوں سے بے دخل کیسے کیا اس نے مسلمانوں کے گھروں مسلمانوں کے املاک مسلمانوں کی پراپرٹی کو کیسے تباہ کیا کیسے برباد کیا اور ہندوازم کو کیسے ہندوستان کے اندر عام کیا سینکڑوں چیزیں تھی میرے بھائی ایک تو یہ ہے کہ تیرے شہر کا کوئی چوٹی رکھنے والا عالم کوئی بات کہے کوئی گلے میں
اللہ کی قیلا اللہ کہتے ہیں بھلا میرے مقابلے میں کوئی سچ بات زیادہ کہنے والا ہے سچا تو میں ہوں حق بات میں کہتا ہوں اور صحیح راستہ میں بتاتا ہوں کوئی پنڈت کوئی مولوی کوئی چوٹی کوئی آگا کوئی قبا کوئی سنار والے کی بات کی طرف نہ جائیں میرے بھائی اللہ تعالیٰ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے اور دنیا سے آپ بغیر ماں باپ کے بغیر سہارے کے یتیم رخصت ہو گئے اللہ کے نبی نے اس امت کو یتیم نہیں بنایا ہے بلکہ دو عظیم دولتوں سے وابستہ کر دیا فرمایا ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی اے میری امت تم یتیم نہیں ہو سکتے تم بے سہارا نہیں ہو سکتے لوگ سبا کے الیکشن پر تمہاری تقدیریں وابستہ نہیں راجیا سبا کے الیکشن پر تمہاری قسمتیں وابستہ نہیں کوئی پارٹی پر کوئی ایم ایل اے پر کوئی ایم پی پر کوئی فائنانس منسٹر پر کوئی ریلوے منسٹر تمہاری تقدیر کو نہیں بدل سکتا طرف تو بھی تم ہم رہے دو چیزیں میں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں کتاب اللہ و سنت ایک اللہ کی کتاب اور دوسرا میرا طریقہ ہے جب تک تمہیں اسے تھامے رہو گے کوئی تمہارا بال بھیلا نہیں کر سکتا تمہیں قتل نہیں کر سکتا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ کون سی قوت ایمانی تھی وہ کون سا ایٹم بم تھا وہ کون سا آپ کے پاس ہائیڈروجن بم تھا وہ کون سے راکٹ لانچر تھے وہ کون سا گولا تھا وہ کون سا بارود تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلی سے جاتے اس گلی سے شیطان راستہ چھوڑ کر ہٹ جایا کرتا تھا آپ نے کس پارٹی کو ووٹ دیا تھا کس امیدوار کو ایم ایل اے بنایا تھا کس امیدوار کو منسٹر بنایا تھا کس امیدوار کو چیف منسٹر وزیر اعلیٰ وزیر اعظم بنایا تھا میرے بھائی یہ دل کو تسلی دینے کی باتیں ہیں اصل میں الیکشن ہمارے اعمال ہیں اصل میں ووٹ ہمارے اعمال ہیں ہم نے شیطانوں کو ووٹ دیا اللہ تعالیٰ شیطان کو ہم پر حاکم بنا دیں گے ہم نے فرشتوں کو ووٹ دیا اللہ تعالیٰ فرشتوں کو ہمارا نگہبان بنا دیں گے ہمارا محافظ بنا دیں گے کتاب اللہ سے ہمارا تعلق سنت رسول اللہ سے ہمارا حصہ کون سی حکومت آئے کون سی پارٹی آئے کون سی جماعت آئے کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی کہتے آپ کہ فرقہ پرستی میں ہے لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے پولیس کا نظام عدالتوں کا نظام یہ کسی پارٹی کے تابع نہیں ہوتا کسی پولیس تھانے میں آپ نے دیکھا کہ کانگریس کا پولیس تھانہ ہے یہ جنتا دل کا پولیس تھانہ ہے یہ بی جے پی کا پولیس تھانہ ہے یا کسی عدالت میں آپ نے دیکھا کہ بھاجپا کی عدالت ہے آر ایس ایس کی عدالت ہے مسلم لیگ کی عدالت ہے مسلم پرسنلہ کی عدالت ہے عدالت کا نظام لا اینڈ آرڈر جو سچویشن ہے اور جو معاملہ ہے یہ کسی پارٹی کے تابع نہیں ہوتا آپ بی جے پی کو ووٹ دیں کانگریس کو ووٹ دیں دل کو ووٹ دیں پولیس اپنے رشوت کے کام کو کر رہے گی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ نے اپنے من چاہا امیدوار کو آپ نے ووٹ دے دیا کامیاب کر دیا کل آپ کے گھر پولیس نے چھاپہ مارا تو پھر وہاں پر رشوت کا معاملہ ختم ہو گیا عدالتیں بکا کرتی تھی عدالتیں بک رہی ہیں عدالتیں بکا کریں گی کوئی پارٹی آئے کوئی جماعت آئے کوئی فرقہ آئے کوئی تنظیم آئے کوئی امیدوار الیکشن جیتے کوئی امیدوار الیکشن ہارے قوموں کے نسلے وابستہ ہوتے ہیں کارپوریشن سے اور بلدیا سے اور بی ڈی اے سے یا عدالتوں سے یا پولیس تھانوں سے یا سرکاری آفسوں سے وہ اپنا نظام برابر کریں گے جو کل 5,000 روپے رشوت ایک سائن پر لیا کرتا تھا پارٹی کے بدلنے سے اس نے 500 روپے کی چھوٹ نہیں لے گی وہ برابر 5,000 کی رشوت لے رہا ہے جو 1,00,000 کی رشوت لیا کرتا تھا برابر 1,00,000 کی رشوت لیا کر رہا ہے میرے بھائی کون سے شرک میں مبتلا ہو کون سی بت پرستی میں مبتلا ہو کون سے عقیدے کی خرابی میں مبتلا ہو ہمارے نفع کا مالک ہمارے نقصان کا مالک صرف اللہ ہے ہم نے پارلیمنٹوں کا کلمہ نہیں پڑھا ہے ہم نے راجیہ سبھا اور لوک سبھا کا کلمہ نہیں پڑھا ہے ہمارا کلمہ 1400 سال سے ایک ہے لا الہ الا اللہ نفع اللہ دیتا ہے نقصان اللہ دیتا ہے سر کے اللہ بناتا ہے ایجوکیشن اللہ دیتا ہے پانی کے مسئلے کو اللہ حل کرتا ہے صحت کے مسئلے کو اللہ حل کرتا ہے تیرا منسٹر تیرے علاقے میں 5 سرکاری ہاسپٹل تھے اس نے آ کر یہ کارنامہ انجام دیا کہ
دے سکتا. اللہ کہتے ہیں شفا دینے والا میں اور بیماری دینے والا میں. ہاسپٹلوں کے بنانے سے ہماری صحت اور ہماری بیماری کا مسئلہ حل نہیں ہو گیا. میرے بھائی پانی کے آنے سے اور پانی کے بند ہونے سے ہماری دنیا اور ہماری آخرت کے مسئلے حل نہیں ہوئے. یہ سوچ گھٹیا سوچ ہے. سوچ ہے کہ کوئی الیکشن ہمیں نفع دے سکتا ہے, کوئی الیکشن ہمیں نقصان دے سکتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام و سلام نے اللہ تبارک تعالیٰ کو پوچھا, اے پروردگار عالم تو اپنی مخلوق سے راضی بھی ہوتا ہے اور تو اپنی مخلوق سے ناراض بھی ہوتا ہے. ہوتا ہے ایک مالک اپنے غلام سے کبھی خفا ہوتا ہے اور کبھی راضی بھی ہوتا ہے. اللہ ہے وہ مالک الملوک ہے, وہ بادشاہوں کے بادشاہ ہیں, وہ شہنشاہوں کے شہنشاہ ہیں, وہ زمین کے مالک ہیں, وہ آسمانوں کے مالک ہیں, وہ ستاروں اور چندرات کے سمندر کے نظام کے مالک ہیں. اللہ راضی بھی ہو سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ ناراض بھی ہو سکتے ہیں. پیغمبر نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا, اے اللہ اپنے مخلوق سے راضی ہوتا ہے, اپنے مخلوق سے خوش ہوتا ہے, اس کی علامت کیا ہے اور ناراض ہوتا ہے اس کی نشانی کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے وحی بھیجی, اے پیغمبر جب میں اپنی مخلوق سے راضی ہوتا ہوں تو اپنے کھیتوں میں جب بیج ڈال رہے ہوتے ہیں اپنے بادلوں کو حکم دیتا ہو کہ برسات کو برسائے, برسات آتی ہے اور ان کے لیے زمین کے لیے فائدہ ہوتا ہے. میں رات میں بارش کو دیتا ہوں اور دن میں برسات کو روک لیتا ہوں, اور جب میں ناراض ہوتا ہوں تو بارش کو روک لیتا ہوں, بیج کے بونے کے وقت اور فصل کے کاٹنے کے وقت بارش کو برسا دیتا ہوں, دن میں برسات کو دیتا ہوں, رات میں برسات کو روک لیتا ہوں, بجلی کی کڑک ایسی دیتا ہو کہ ہارٹ اٹیک والا نوکری کے لیے اٹھا تھا, نوکری کو جانے سے پہلے وہ جس طرح پر پیاس ہو گیا. وہ بجلی کی کڑک ایسی آتی ہے کہ جانور مر جاتے ہیں. میرے بھائی اللہ تعالیٰ بادلوں کو چلانے والے, اللہ تعالیٰ بارشوں کے نظام کو چلانے والے, کوئی منسٹر بادلوں پر حکومت نہیں کر سکتا, ہواؤں پر حکومت نہیں کر سکتا, زمین پر حکومت نہیں کر سکتا. اللہ نے کہا والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا او نذرا انما توعدون لواقع. فاذا النجوم تنكر. اللہ نے کہا ہواؤں کو کون چلاتا ہے, بادلوں کو کون چلاتا ہے, بارش کے قطرات کو کون نازل کرتا ہے؟ انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون انتم تزرعونه ام نحن الزارعون. اللہ پوچھتے اپنے منسٹروں کو پوچھو, جس کو تم نے امیدوار بنایا, جس کو تم نے اپنے سر اور خیر کا فیصلہ دینے والا اور حاکم اور محکوم بنایا, تم پوچھو کون ہے جو بادلوں سے برسات کو نازل کرتا ہے, کون ہے جو زمین سے مردہ زمین سے سبزے کو اگایا کرتا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ پوچھتے ہیں یہ کام کرنے والے تمہارے منسٹر ہیں, یہ کام کرنے والے تمہارے وزرائے اعلیٰ ہیں, نفع دینے والا نقصان دینے والا. پیغمبر کو وحی بھیجی کہ میں بادلوں کی آواز اگر میں راضی ہوتا ہوں ایسے بھیجتا ہوں کہ ان کے کان پر یوں تک نہیں رہے گی. بادلوں کی گرج پہلے بھی ہوا کرتی تھی لیکن اخبار میں کوئی نیوز نہیں آیا کرتی تھی کہ بادلوں کی گرج سے کوئی ہارٹ اٹیک ہو گیا, بادلوں کی گرج سے کوئی جانور مر گیا, بادلوں کی گرج سے بادلوں کے جو ہے بجلی کے آنے سے کوئی کھیتی تباہ ہو گئی, کوئی فصل تباہ ہو گئی. بادل پہلے ہی گر جا کرتے تھے, بجلی پہلے ہی آیا کرتی تھی لیکن کسی کے مرنے کی طرح نہیں, کسی کی تباہی کی طرح نہیں, کسی کی بربادی کی طرح نہیں. اللہ نے کہا جب میں کسی قوم سے ناراض ہوتا ہوں تو میں بادلوں کی گرج اور بجلی ایسی گڑکاتا ہوں کہ سن کر سینے کے اندر دل پانی پانی ہو جاتا ہے, لوگ مر جاتے ہیں, فصلیں تباہ ہو جاتے ہیں, جانور مر جاتے ہیں. میرے بھائی اللہ نے کہا کہ مجھے راضی رکھو گے تو میں دنیا کے اندر تمہیں سکون دوں گا, عافیت دوں گا, بارش دوں گا, ایسے وقت میں کہ تمہارے کام میں اور تمہارے جو ہے معاملات میں کوئی حرج نہ ہونے پائے. اگر تم نے مجھ سے رشتے کو توڑ لیا, تم نے مجھے ناراض کر دیا تو میں تم پر سارے حکمرانوں کو مسلط کر دوں گا, میں تمہارے اوپر خاصداری کو مسلط کر دوں گا. میرے بھائی آج مسلمان رونا رو رہا ہے تباہی کا, بربادی کا اور اپنی شکست خوردگی کا کہ آج ہماری کوئی سنوائی نہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر یا جو ہے یا ایک فوج کے محکمے کے اندر
صرف تاری رکھے کوئی اعتراض کی بات نہیں اور اپنے سر پر جھک رکھے ہزاروں سکھ ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر اور فوج کے محکمے کے اندر وہ داڑھی بھی رکھتے ہیں وہ سر پر جو ہے جھٹ بھی رکھتے ہیں مسلمان کہتا ہے کہ جب قانون کے اعتبار سے ہمیں اجازت ہے داڑھی رکھنے کی لیکن داڑھی رکھنے پر ہمیں جو ہے یہ صحیح نہیں جوا تھا سرکار مانتا نہیں داڑھی بڑھانے کے لیے کہتا ہے تو ایک مسلمانوں نے استعفیٰ بھی دے دیا مقدمات چل رہے ہیں عدالتوں کے اندر ان کی جو ہے تاریخیں مل رہی ہیں میرے بھائی مسلمان کہتا ہے کہ آج سکھ داڑھی رکھ سکتا ہے سر پر ٹوپی رکھ سکتا ہے آج حکومت نے ہماری کوئی سنوائی نہیں عدالتوں میں ہماری کوئی پہنچ نہیں سرکاری آفسوں کے اندر ہماری کوئی سنوائی نہیں یہ تو سنتے ہی نہیں ہیں یہ تو بہرے ہیں سمون بکمن اومیون پاؤنگا یا جون ہیں آنکھوں سے اندھے ہیں کانوں سے بہرے ہاتھوں سے لوڑے ہیں یہ کچھ نہیں کر سکتے لیکن یہ کہ ہمارے اماموں کو کیا ہو گیا ہمارے مکے کے امام کو کیا ہو گیا ہمارے بزرگوں کو کیا ہو گیا ہمارے اولیاء اللہ کو کیا ہو گیا ہمارے تہجد گزار طبقے کو کیا ہو گیا یہ کیوں دعا نہیں کرتے یہ دعا کرے مسلمانوں کی بہبودی کے لیے مسلمانوں کی فلاح کے لیے مسلمانوں کی کامیابی کے لیے مسلمانوں کی عزت کے لیے مسلمانوں کی عظمت رب کا واپس آنے کے لیے دعائیں کی جاتی ہیں وہ قوم کی نماز ہے جس نماز کے بعد قوم کے لیے دعا نہ کی جاتی ہو اللہم انصر الاسلام والمسلمین اے اللہ اسلام کی بھی مدد کرنا اور اسلام کے ماننے والے مسلمانوں کی بھی مدد کرنا کعبے کا امام کعبے کے منبر کی چڑیا چڑھ کر پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے دعا کرتا ہے مسجد نبوی کا امام مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر کی چڑیا چڑھ کر پوری دنیا کے لیے دعا کرتا ہے ان میں کچھ اوز بھی ہیں ان میں کچھ کتب بھی ہیں ان میں کچھ ابدال بھی ہیں ان میں کچھ اولیاء ہیں ان میں کچھ صلحاء ہیں ان میں کچھ مومنین ہیں پھر کیا وجہ ہے نہ الیکشن سے نہ سلیکشن سے نہ انتخابات سے نہ منسٹروں سے ہمارا مسئلہ حل ہو رہا ہے نہ سرکاری دفتروں سے ہمارے مسائل حل ہو رہے ہیں بلکہ ہمیں شکست ہو رہی ہے ہماری ذلت سواری برقاری ہمارا استقبال کرنے کے لیے تیار ہو رہی ہے کیا وجہ ہے آخر ان بزرگوں کی دعا اللہ تبارک تعالیٰ کیوں نہیں قبول کرتا میرے بھائی مجھے ایک بات بتاؤ ایک ڈاکٹر کے پاس ایک مریض جاتا ہے اور مریض ڈاکٹر سے کہتا ہے ڈاکٹر صاحب مجھے تیز بخار آ گیا ڈاکٹر نے چیک اپ کیا اور چیک اپ کرنے کے بعد پتا چلا اس کو جو بخار آیا ہے وہ سردی کی وجہ سے آیا ہے کولڈ انفیکشن کی وجہ سے آیا ہے ڈاکٹر نے منع کیا ٹھنڈا پانی نہ پیو پانی پیو گرم کر کے پیو ٹھنڈی چیزوں کو استعمال نہ کرو ڈاکٹر نے منع کیا ہواؤں میں نہ جاؤ سردیوں میں نہ جاؤ اس لیے ہاں ڈاکٹر میری طرح ایک انسان ہے میں سردی میں جاؤں گا ٹھنڈی ہوائیں کھاؤں گا ٹھنڈا پانی پیوں گا ٹھنڈے فروٹ کھاؤں گا نتیجہ کیا ہوگا ڈاکٹر کی دوا آپ کھاتے رہیں گے ڈاکٹر کی دوا پہاڑی کے راستے نکلتے رہے گی نہ بخار کم ہوگا نہ سردی کم ہوگی نہ اس کی جو ہے بیماری کم ہوگی میرے بھائی ایک طرف آپ دعائیں کروائیں ایک پرچی لکھ کر بھیج دیں میرے باپ کی صحت کے لیے دعا کر دی جائے میری ماں کے لیے دعا کر دی جائے میرے بچوں کے لیے دعا کر دی جائے اینٹی دعا دعا کو توڑنے والی چیزیں آپ کرتے رہیں اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا یا ابن آدم اے آدم کے بچے تو میرے لیے فارغ ہو جا میرے لیے اپنے مجھ کو خالی کر دے میں تیرے سینے کو رینا سے بھر دوں گا مالداری سے بھر دوں گا تجھے دولت کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں مال کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں منشاؤں کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں آ جا میں تجھ سے جان کو نہیں مانگا ہے اولاد کو نہیں مانگا ہے جان بیلنس کو نہیں مانگا ہے میں نے تجھ سے کچھ وقت نہیں مانگا ہے میرے لیے تو فارغ ہو جا میرے لیے اپنے وقت کو فارغ کر دے میں تیرے سینے کو رینا سے پور کر دوں گا رینا دینے والا کون ہے روٹی دینے والا کون ہے روٹی دینے والا کون ہے مانداری دینے والا کون ہے اللہ وہ کہہ رہا ہے میرے لیے تو فارغ ہو جا میں تیرے سینے کو رینا سے پور کر دوں گا ہاں اگر تو دنیا کے پیچھے کتا بن کر جائے گا گلیوں میں دیوانے کتے کی طرح پھرتا رہے گا بندے میری عزت کی قسم میری جلالت کی قسم موت تک تیری بھوک کو نہ مٹاؤں گا
بھوک کو مٹانے والا کہہ رہا ہے نمازوں کو چھوڑو گے داڑیاں بناؤ گے اور غیر اللہ کے راستے پر چلو گے دنیا کے ذلیل بنو گے دنیا کے کتے بنو گے مکے کا امام دعا کرے مسجد نبوی کا امام دعا کرے نور علی کا امام دعا کرے جانے کا امام دعا کرے تم دنیا کو دنیا میں اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرو نمازوں کو چھوڑو داڑیوں کو مٹاؤ سود کو کھاؤ حرام کو کھاؤ رشوت کو کھاؤ پھر کہو مولوی دعا کرتا ہے مولوی کی دعا کیوں قبول نہیں ہوگی مدینے کے اندر نبی روزے متحرہ کی جانی کو پکڑ کر دعا کی جاتی ہوئے آخر دعا قبول کیوں نہیں ہوگی ڈاکٹر کو گالیاں کیوں نہیں دیتے ایک طرف سردی کی چیزیں کھاؤ پھل کھاؤ اناج کھاؤ فروٹ کھاؤ سردی کے پانی میں نہاؤ پھر اس کی چیزوں میں استعمال کرو کوئی ڈاکٹر کو گالی نہیں دیتا بلکہ کہتا ہے ڈاکٹر تو اچھا ہے صاحب پرہیز میں نے کیا قرآن خراب ہو گیا مولوی خراب ہو گیا حدیث خراب ہو گئی خدا کا دستور خراب ہو گیا نبی کا طریقہ خراب ہو گیا کہ نبی کو ناراض کرنے والے کام کرو روٹی کے چکر میں پڑ کر نماز کو چھوڑو جمعہ میں کیوں نہیں آیا نہیں کہا فرصت نہیں تھی فجر میں کیوں نہیں آیا نہیں کہا فرصت نہیں تھی آخر مجھے بتاؤ جمعہ سے قیمتی بھی کام کوئی ہے نماز سے قیمتی کام کوئی ہے بیان سے قیمتی کام کوئی ہے مجھے بتاؤ میں ہم ایک ڈکشنری بنانا چاہتے ہیں اس ڈکشنری کے اندر تمہاری تاریخ لکھیں گے اور تمہارے کارنامے لکھیں گے تمہارے قول کو لکھیں گے یہ کام جمعہ سے بھی بہتر تھا یہ کام فجر سے بھی بہتر تھا یہ کام تلاوت سے بھی بہتر تھا صبح کا سونا اس کام سے بہتر تھا اقرار سے بہتر تھا ایک ڈکشنری بنائیں گے ایک کتاب بنائیں گے جس کے اندر تمہارے کرتوتوں کو لکھیں گے کرتوت تمہارے ایسے اور پھر رہو ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہوگی حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بازاروں میں عمارتوں پر جب محنت کرنے لگو گے آنے بھی شہر سے اٹھا کر بازار کو 20 کلومیٹر باہر کر دیا گیا شاپنگ کمپلیکس ایسے ایسے بن رہے ہیں آدمیوں کی آنکھیں چکا چون ہو جائیں 1400 سال پہلے علاج بتا دیا تیرے اور میرے آقا سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بازار کی شاپنگ کمپلیکسوں پر تمہاری محنت ہونے لگے گی کیا تھا ایک ہی بازار بنا ہے کیا ٹوائلٹ ہے کیا حمام ہے کیا جو ہے لیڈیز صرف گھر لگی ہوئی ہے اور کیا قیمتی اشیاء ہمیں فرانس جانے کی ضرورت نہیں امریکہ جانے کی ضرورت نہیں یورپ اور فارن جانے کی ضرورت نہیں اس بازار میں چلے جاؤ پتا چلتا ہے ہم کسی امریکی ملک کے اندر آ گئے ہیں 1400 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بازاروں کی عمارتوں پر شاپنگ کمپلیکسوں پر محنتیں ہونے لگیں گی علماء کو گالیاں دی جانے لگیں گی کون سی وہ گالی ہے جو تم نے عالموں کو نہ دی ہے میں یہ کہتا ہوں ایک ملا عمر کا نام لیتے ہو ایک حضرت اسامہ کا نام لیتا ہو ممبر رسول پر اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں ملا عمر کیا جہاد کریں گے حضرت اسامہ کیا جہاد کریں گے تمہارے بنگلور کا ہر امام بنگلور کا ہر مسجد اپنے لوگوں سے اس سے زیادہ تکلیفیں پا رہا ہے جتنا کہ حضرت اسامہ اور ملا عمر یہود و نصارا سے تکلیفیں پا رہے ہیں ہم سے پوچھو تاریخ ہم سے پوچھو کردار ہم سے پوچھو ہسٹری علماء کا مذاق نہیں بنایا گیا علماء کو کھلوانا نہیں بنایا گیا علماء کو اپنا فٹ بال نہیں بنایا گیا یہاں سے اس مسجد پھینک دیا اس مسجد سے اس مسجد پھینک دیا اور جس امام نے چاپلوسی کی کمیٹی والوں کی اس نے بنا کیا اس نے عظمتوں کو لوٹا اس نے لوٹی کام کیا کہا اس سے کا پریشان امام پورے شہر کے اندر نہیں ہے ایک ملا عمر ایک حضرت اسامہ کیا جہاد کر رہے ہیں ہم پر علماء شہر بنگلور کے کس سے زیادہ مجاہدات کر رہے ہیں کس سے زیادہ جہاد کر رہے ہیں فرق ہے حضرت اسامہ کے مقابل میں یہود و نصارا اور اسرائیل ہے اور ان اماموں کے مقابل میں مسلمان طبقہ ہے وہ کلمے کے مخالف ہے یہ کلمہ پڑھ کر تکلیف دے رہے ہیں وہ کلمے کا انکار کر کے تکلیف دے رہے ہیں یہ کلمے کے قائل ہو کر نبی کے عشق پر جھنڈا لے کر اپنے آپ سے تکلیفیں دے رہے ہیں تو آپ نے فرمایا بازاروں کے اندر تم عمارتوں کو بلند بالا کرنے لگو علماء کو گالیاں دینے لگو اور حرام کے بچے زیادہ پیدا کرنے لگو اب تو کسی سرکاری ہاسپٹل میں جا کر آپ یوں کہیں یہ ٹوپی میں پڑا ہوا بچہ تھا یہ نانی کے پاس پڑا ہوا بچہ تھا سن سن کر ان کی عادت سی ہو گئی ہے آپ یہ سوچ کر
ابھی آپ نے بچے کو دیتا تھا معصوم کو سڑک پر دیتا تھا یہ امید ہے کہ میں لے جاؤں گا تو پھر سینے سے لگا لیں گے مجھے اوارڈ دیں گے مجھے میڈل دیں گے کہ میں معصوموں سے محبت کرنے والا وہ اتنے حرامی بچوں کو دیکھ چکے ہیں کوئی سب سے ارے جاؤ صاحب تمہارے کسی آشرم میں دے دو تمہارے کسی یتیم خانے میں دے دو یہاں کیوں لاتے ہو حرامی بچوں کی کثرت ہوگی علماء کو گالیاں دی جانے لگے گی بازاروں کی تعمیرات پر محنت ہوگی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے فرما دیا کیا الیکشن تمہارا فیصلہ کرے گا کیا امیدوار تمہارا فیصلہ کرے گا کیا تمہارا منیسٹر تمہارا فیصلہ کرے گا اصل میں کائنات کی تخلیق سے پہلے تیرے میرے فیصلے تیرے میرے پیدا کرنے والے رب کائنات نے خالق نے پروردگار عالم نے ہماری تقدیر کو ہمارے الیکشن کو لکھ دیا کہ بازاروں کی محنتوں پر بازاروں کی عمارتوں پر محنت علماء کو گالی دیا جانا اور حرام کے بچوں کی زنا کی کثرت اگر ہو جائے گی اللہ نے کہا کہ ظالم حکمرانوں کو تمہارے اوپر مسلط کر دیا جائے گا ظالم بادشاہوں کو تمہارے اوپر مسلط کر دیا جائے گا اور حدیث قدسی میں اللہ نے فرمایا انا مالک الملوک وعلوم الملوک فی رضیا ارے لوگوں کس بادشاہ کو کس شہنشاہ کو کس منسٹر کو کس وزیر اعلیٰ کو کس وزیر اعظم کو اپنا خیر خواہ سمجھ رہے ہو اپنے لیے نفع اور نقصان کا مالک سمجھ رہے ہو لوگوں بادشاہ جن کو تم اپنے نفع اور نقصان کا مالک سمجھتے ہو ان کے دل میرے انگلیوں کے درمیان ہیں جو اللہ کو ہو کہیں پہ ایسا اللہ فرماتے میں جیسے چاہے فرق دیتا ہوں تمہارے اعمال صحیح ہیں ان کے دلوں میں محبت پیدا کر دیتا ہوں تمہارے اعمال غلط ہیں ان کے دلوں میں تبدیلی کو پیدا کر دیتا ہوں کنجوسی کو پیدا کر دیتا ہوں مال کی محبت اور ظلم اور زیادتی اور تشدد کو پیدا کر دیتا ہوں میرے بھائی یہ عقیدہ رکھنا اور یہ خیال رکھنا اور اللہ کر سے ایمان ہٹا کر منسٹروں پر ایمان لانا منسٹروں پر ایمان لانا اور ایم ایل اے ایم پی کاؤنسلوں کو اپنے نفع اور نقصان کا مالک سمجھا شرک کی قسموں میں سے ایک قسم ہے ان کے لیے اپنے ایمان کا سودا کرنا اپنے ضمیر کا سودا کرنا اپنے اوہاس کو لگانا دن رات ان کے نعرے لگانا ایک پارٹی کا بوٹا لینا پیسے لینا دوسری پارٹی کو ووٹ دینا مسلمان نوجوانوں کے لیے شاید نشان نہیں